اسلام ہے. اس مذہب میں جس کے وہ ماننے والے تھے اس میں اونٹ کا گوشت کھانا منع تھا. ان کے دل میں یہ بات آئی کہ اب میں نے اسلام قبول کر لیا ہوں, اسلام میں اونٹ کا گوشت کھانا حلال ہے, فرض واجب تو نہیں ہے. اگر میں نہ کھاؤں تو میرا اسلام پر بھی عمل ہو جائے گا اور پہلے مذہب کو جس کو میں مانتا تھا اس پر بھی عمل ہو جائے گا. ایسے اچھے جذبے سے ایک مباح چیز کو چھوڑ دیا. کوئی فرض نہیں چھوڑا, کوئی واجب نہیں چھوڑا, کوئی گناہ کا کام نہیں کیا, ایک مباح چیز کو چھوڑ دیا. مباح ایسی چیز کو کہتے ہیں کہ جس کرو تو بھی ٹھیک ہے, نہ کرو تو کوئی بات نہیں. اس پر اللہ کی طرف سے قرآن میں آیت اتر رہی ہے کہ اے ایمان والو, اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ اور شیطان کے نقش قدم پر مت چلو, اس لیے کہ شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. کہ اب اسلام کے آنے کے بعد کسی اور مذہب کی طرف, کسی اور تہذیب اور تمدن کی طرف